اللہ آپ سے محبت کرتا ہے تو آپ اس پہاڑ سے اپنے آپ کو گرائیں تو اللہ آپ کو بچا لے گا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جس سے محبت کی جاتی ہے اس کو آزمایا نہیں جاتا. اور تیسری چیز اس نے کیا کہی کہ اگر آپ چاہیں تو میں آپ مجھے فالو کریں تو میں آپ کو پوری دنیا کا حکمران بنا دوں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی میں تو حکمرانی کرنے کے لیے تو نہیں آیا, میں تو اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے آیا ہوں. تو اس وجہ سے اس کو قرنطل کہا جاتا ہے, جبل التجربہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے لیے کیا ہے کہ بھائی عیسیٰ علیہ السلام سے ہمارا بھی تعلق ہے, عیسیٰ علیہ السلام ہمارے بھی نبی ہیں اور ہمارا بھی اسلام ہے. زیادہ ہم اس لیے آتے ہیں یہاں پہ. اور دوسری مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم یہاں پہ مسلمانوں کو سپورٹ کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیں شروع تجربہ.